بسم الله الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه او كما قال عليه الصلاه والسلام. رسول الله نے ارشاد فرمایا حسن اور حسین یہ دونوں جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. اور اللہ پاک سے درخواست کی یا اللہ میں حسن اور حسین کے ساتھ محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر، اور جو ان سے محبت کرے تو ان سے بھی محبت کر.